आ जाएं सब लोग, आ जाएं, मेरे ख्याल अच्छा नहीं लगा प्रेस कॉन्फ्रेंस, आ जाएं यार, आ जाएं प्रेस कॉन्फ्रेंस। हाँ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام میڈیا کے دوستوں کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ میں سب سے پہلے میڈیا سے ہی آغاز کرتا ہوں کہ ہمارے میڈیا کے یہ دوست خاص طور پر ہمارے کیمرہ مین حضرات رپورٹر حضرات فوٹوگرافرز یہ مسلسل یہاں پر اپنی پیشہ ورانہ خدمات انجام دے رہے ہیں اور اگر آپ کو یہاں کوئی زحمت ہوتی ہو تو ہم اس کے لیے معذرت بھی چاہتے ہیں لیکن ہماری کوشش ہمارے منتظمین کی یہی ہے کہ آپ اپنے کام کو اچھی طریقے سے جاری رکھیں اور ہمارے دھرنے کے شرکا سے بھی یہی درخواست بھی ہوتی ہے اور الحمدللہ ایک اچھے کوارڈینیشن سے یہ پورا کام چل رہا ہے ایکو کم کر دیں اس کا اسی طرح ہم یہ عرض کرنا چاہتے ہیں کہ مجموعی طور پر کسی کی یہ خواہش نہیں ہوتی کہ اپنے گھر بار کو بیوی بچوں کو چھوڑ کر لوگ سڑکوں پر آ کر بیٹھ جائیں لیکن جب حکمران اور حکمران طبقہ ہمارے لیے سارے راستے بند کر دے اور نہ یہاں پراپر جمہوری آزادیاں ہوں اور نہ یہاں لوگوں کو کوئی ریلیف دلایا جا رہا ہو پارلیمنٹ اپنے حصے کا کام نہ کر رہی ہو بلکہ ربر اسٹیمپ ہو جو ریگولیٹری اتھارٹیز ہیں مثلا نیپرا جب ان کا کام صرف یہ ہو کہ حکومت کی طرف سے جو بھی ہدایت آئے گی اس کے اوپر اسٹیمپ لگانی ہے جب اس طرح کی سچویشن پیدا ہو جائے تو ظاہر سی بات ہے کہ پھر اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے کہ پرامن سیاسی مزاحمت کی جائے احتجاج کیا جائے اور یہ احتجاج اور یہ مزاحمت بھی آئین اور قانون کے مطابق ہے اور پاکستان کا آئین ہمیں اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ ہم اپنی آواز بلند کرنے کے لیے دھرنا بھی کر سکتے ہیں جلسہ بھی کر سکتے ہیں احتجاج بھی کر سکتے ہیں پھر بات یہ ہے کہ معاملہ صرف یہ بھی نہیں ہے کہ اس میں کوئی جماعت اسلامی کا یا جماعت اسلامی کے لوگوں کا کوئی پرابلم ہے یہ تو پاکستان کے 25 کروڑ لوگوں کا مسئلہ ہے یہ تو بجلی کے بل بم بن کر جو گر رہے ہیں ہر گھر کا مسئلہ ہے غریبوں کا تو جینا انہوں نے دوبھر کر دیا ہے آپ اندازہ لگائیں چھوٹے چھوٹے گھروں میں رہنے والوں کے بجلی کے بل اگر ان کے کرایوں سے بھی زیادہ آتے ہوں تو وہ کہاں سے ان کو ادا کریں گے بچوں کی تعلیم اگر دلانا چاہتے ہیں تو کیسے دلائیں گے کوئی بیمار ہو جائے تو اس کا علاج کیسے کروائیں گے انہوں نے منیمم ویج 37,000 روپے رکھی ہے شہباز شریف صاحب کبھی قوم کو بتائیں تو صحیح ایک سب سے غریب آدمی جس کے پاس چھوٹا سا کوئی مکان ہو جس میں بمشکل وہ رہ پاتا ہو اس کا ایک بجٹ بنا کے وہ دکھا دیں کہ وہ 37,000 میں کیسے گزارا کرے گا وہ کیسے بجلی کی قیمت ادا کرے کیسے گیس کی قیمت ادا کرے گیس اسے آپ نے فراہم نہیں کی تو اسے ایل پی جی لانی پڑے گی اور وہ ایل پی جی انتہائی مہنگی ہوتی چلی گئی ہو تو آپ اندازہ لگائیں کہ غریب آدمی پھر کیا کرے یا تو وہ چوری کرے ڈاکہ ڈالے یا وہ منشیات کا عادی بن کر اپنے آپ کو اس دنیا سے الگ تھلگ کرنے کی کوشش کرے یا خودکشی کرے اور کیا راستہ ہے لیکن ایک راستہ ملک کے ان سارے غریبوں کے پاس موجود ہے اور وہ یہ ہے کہ وہ اس زبردست قسم کی سیاسی مزاحمت میں اپنا کردار ادا کریں جو اس وقت الحمدللہ جماعت اسلامی یہ کام کر رہی ہے یہ اللہ کی طرف سے سعادت بھی ہے ہمارے لیے توفیق بھی ہے کہ ہمارے یہ ورکرز یہ قربانیاں دے رہے ہیں یہ ایثار کر رہے ہیں یہ اپنی اپنی جگہوں کو اپنے تمام ضروریات کو چھوڑ کر یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں اور عوام کے حق کی بات کر رہے ہیں تو میں پاکستان کے عوام پاکستان کے غریبوں سے مزدوروں سے کسانوں سے جن کا حق مارا جا رہا ہے طلبہ سے جن پر تعلیم کے دروازے عملاً بند کیے جا رہے ہیں صرف چند لوگوں کے لیے تعلیم کھلی ہوئی ہے میں وکلا سے جو ہمیشہ بڑی بڑی تحریکوں کا حصہ بنتے ہیں اور ڈٹ کر بات کرتے ہیں میں علماء اکرام سے جن کی یہ دینی ذمہ داری ہے کہ وہ دنیا میں ہونے والے ان مظالم کے خلاف دین کی بنیاد پر لوگوں کو اس پر قائل کریں کہ یہ ان کا فریضہ ہے دینی فریضہ ہے کہ وہ نکل کر مزاحمت کریں اور میں تمام طبقات سے سول سوسائٹی سے گزارش کرنا چاہتا ہوں میں تاجروں سے اور صنعتکاروں سے جن کی صنعتیں بند ہو رہی ہیں میں آپ کے توسط سے یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ اس تحریک کا حصہ بن جائیں حق دو عوام تحریک ہے یہ اور اس میں ابھی ہم نے جو اپنا ایجنڈا بنایا ہے اس میں بنیادی مطالبات ہم نے پیش کر دیے ہیں اور وہ مطالبات اس کا خلاصہ یہ ہے کہ بجلی کی قیمتوں میں ہر صورت میں ہمیں کمی چاہیے
یہ ظالمانہ ٹیکسوں کا نظام ان بلوں سے ہٹایا جائے. تنخواہ دار لوگوں کا یہ سلیب جو انہوں نے نافذ کیا ہے یہ ظلم ہے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ پاکستان میں جو تنخواہ دار طبقے کا ٹیکس ہے وہ بھارت کے مقابلے میں اگر ہم کرنسی کو اس کو ڈالر کی بنیاد پر بھی دیکھیں تو بھارت کے مقابلے میں 9.4 گنا زیادہ ٹیکس تنخواہ دار طبقے سے پاکستان کی گورنمنٹ وصول کر رہی ہے بھارت کے مقابلے میں. اب باقی چیزوں میں ان سے بات کرتے ہیں لیکن یہاں نہیں دیکھتے کہ وہ کتنا ریلیف دیتے ہیں, یہ نہیں دیکھتے کہ ان کی سرکاری جو جامعات ہیں وہاں چند ہزار روپے میں لوگ ماسٹرز کر لیتے ہیں, پی ایچ ڈیز کر لیتے ہیں, چند سو لوگوں کے روپے میں جو ہے وہ کورسز کر لیتے ہیں. تو آپ یہ بتائیے کہ یہاں جو تعلیم کا کاروبار ہے, یہاں جو تنخواہ دار کے اوپر ٹیکس ہے, یہاں جو لینڈ ریفارمز نہیں ہوئی ہوئی ہیں, قبضوں کی زمینیں چلی چلی آ رہی ہیں اور اس کے نتیجے میں ہماری زراعت بھی آگے نہیں بڑھ پاتی اور کسان بھی ڈیولپ نہیں ہو پاتا, ایک قرضے کا پورا جکڑا ہوا نظام ہے جو اس زراعت کے شعبے میں چند لوگوں کی وجہ سے موجود ہے, پھر جو شوگر ملز کے مالکان ہیں وہ زیادہ تر حکومتوں سے وابستہ ہیں, وہ گنے خریدتے ہیں لیکن اس کی وقت پر ادائیگی نہیں کرتے اور آگے وہ جب شوگر بناتے ہیں انہی کی وجہ سے امپورٹ ہوتی ہے, انہی کی وجہ سے ایکسپورٹ ہوتی ہے, حالات کو ایسا بنا دیتے ہیں, مافیا بن جاتے ہیں. یہ بحثیت مجموعی یہی صورتحال ہے. پھر اس کے بعد یہی لوگ جاگیردار اور بڑے سرمایہ دار ہماری قسمت کے فیصلے کر رہے ہوتے ہیں. اب آپ یہ دیکھیں کہ پھر انہی لوگوں کی آئی پی پیز بھی آپ کے سامنے آتی ہیں, یہ ہر حکومت کے اندر بڑے اچھے عہدوں اور منصبوں پر ہوتے ہیں, یعنی جہاں ڈیسیشن میکنگ ہے وہیں ان کا مالیاتی مفاد بھی ہے, تو یہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ ہوتا ہے, لیکن یہ اپنے حق میں سارے فیصلے کر لیتے ہیں اور پھر یہ آئی پی پیز کا دھندا وجود میں آتا ہے. یہ آئی پی پیز کا دھندا کیا ہے کہ جس وقت یہ معاہدے کیے جا رہے تھے, اب تو رپورٹس موجود ہیں, وہ سینٹ کی کمیٹی کی رپورٹ بھی موجود ہے, پہلے تو انہوں نے چھپا کے رکھا, حالانکہ پاکستان کے ہر فرد کا یہ حق ہے رائٹ ٹو انفارمیشن کلاز کے تحت کہ ہمیں معلوم اگر ہم چاہیں کہ وہ کون سا معاہدہ ہے تو ہمارے سامنے آنا چاہیے. معاہدے چھپائے گئے, گنے کے پھوک پہ چلنے والے فیول کو امپورٹڈ کول ظاہر کیا گیا اور کئی گنا بڑھا کر کیپیسٹی چارجز وصول کیے گئے. تلاش میں جاتے ہیں تو پتہ چلا حکمران طبقے کے خاندان کے لوگ نکل آتے ہیں. اسی طرح سے ناجائز طریقے سے اوور ریٹڈ کر کے اپنے پلانٹ کو زیادہ کیپیسٹی کا شو کر کے کم کیپیسٹی کی انسٹالیشن کی اور کیپیسٹی چارجز زیادہ پیسوں کے وصول کر رہے ہیں, زیادہ کیپیسٹی کے وصول کر رہے ہیں. دفاعی بجٹ سے زیادہ وہ بجٹ ہو گیا جو اس پر مشتمل تھا, جو ہم وہ پیسے ادا کر رہے ہیں جس کی بجلی ہم خرچ نہیں کر رہے ہیں یا جو بن نہیں رہی ہے. تو اندازہ لگائیں کہ معیشت کیسے صحیح ہوگی. پھر حکومت یہ کہے کہ ہمارے پاس آپشن کوئی نہیں ہے, انہی آئی پی پیز میں ہمارے پاس 2 سے 3-4 آپشن موجود ہیں, وہ آئی پی پیز اپنا صحیح کام کر رہی ہیں, وہ قوم کے سامنے لایا جائے, ان کی پروڈکشن کو یقینی بنایا جائے, وہ سستی بجلی دے رہی ہیں اگر تو پھر اس ہائیڈل میں یا ونڈ میں یا سولر میں, تو قوم کے سامنے لایا جائے, اس کا پورا ڈیٹا سامنے آنا چاہیے اور اس کے بعد ان کو ان کی جو مدت معاہدہ ہے اگر وہ بالکل جائز طریقے سے ہیں تو ایسی بہت تھوڑی سی ہیں ان کو الاؤ کیا جا سکتا ہے, جن کی مدت پوری ہو گئی ہے اس کو ختم کیا جائے, جن کے کیپیسٹی چارجز زیادتی ہے ان کو پکڑا جائے, جس نے یہ معاہدے کیے ہیں اس کو پکڑ کے آئین کے مطابق سزا دی جائے. اور پھر یہ جو لوٹ مار کا نظام ہے کہ آپ 1 میگاواٹ بھی بجلی نہ بنائیں اور آپ کو 20 ارب روپے, 28 ارب روپے, 50 ارب روپے مل رہے ہیں, اور جب تلاش کریں تو پتہ چلا یہ چند ہی خاندان ہیں جو گھوم پھر کے مختلف ناموں سے یہ آئی پی پیز بنائے ہوئے ہوں, اور اس میں بھی گورنمنٹ کے بھی بہت ساری آئی پی پیز ہیں. گورنمنٹ تو یہ کام کر سکتی ہے, پنجاب گورنمنٹ کی اگر کوئی آئی پی پی ہے, وفاقی گورنمنٹ کی اگر کوئی آئی پی پی ہے, اس میں کیا پرابلم ہے؟ اس میں کس نے روکا ہے کہ آپ ان کا معاہدہ ختم نہیں کر سکتے؟ لہٰذا یہ بات کہہ کے پاکستان کی قوم کا خون نہ نچوڑا جائے کہ ہم ان معاہدوں کے پابند ہیں. ہر معاہدے میں ایگزٹ کلاز ہوتی ہے, ہر معاہدے میں اس طرح کی چیز ہوتی ہیں کہ جو اسٹیٹ جو ہوتی ہے اس کا ایک اختیار ہوتا ہے. اور پھر ایک اور بات ہے کہ اگر کوئی بھی اختیار اسٹیٹ نے اپنے پاس نہیں رکھا اور سوورین گارنٹی دے دی, تو جس نے یہ کام کیا ہے اس کو کون سے چوک میں لٹکنا چاہیے اس کا فیصلہ خود ہی کر لیجئے, ورنہ اگر عوام نے یہ کام کرنا شروع کیا تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ انارکی ہوگی, فساد ہوگا اور پھر رکے گا نہیں معاملہ. اس لیے
یہ کیا زیادتی ہے کہ آپ حکومت میں جب شامل، نون پیپلز پارٹی 1994، پھر نون لیگ، پھر اس کے بعد پیپلز پارٹی، پھر نون لیگ، یہ دھندا کیا چل رہا ہے؟ اور پھر ہم یہ بھی کہنا چاہتے ہیں کہ جب پی ٹی آئی کے زمانے میں یہ ساری چیزوں پر بات ہوئی اور کمیٹی بنی اور اس کی رپورٹ بھی آئی، تو پھر اس بات کو آگے بڑھنا چاہیے تھا، لیکن ظاہر ہے وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری مدت تھوڑی تھی، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہر حکومت میں وہ طبقہ موجود ہوتا ہے جو وزارتوں میں اور مشیر بھی ہوتا ہے اور اس کے بڑے بڑے اسٹیکس بھی حکومت اور ریاست سے وابستہ ہوتے ہیں. مثلا ہم کہہ سکتے ہیں کہ رزاق داؤد صاحب تو تھے نا وہاں پر کہ جو حکومت میں شامل تھے، ندیم بابر صاحب تو تھے نا، اور اس وقت بھی جب شریف خاندان حکومت کر رہا ہے تو ان کی آئی پی پی اپنی موجود ہے نا، اس وقت بھی ان کے وزراء میں سے کئی لوگ موجود ہیں، اس وقت بھی منشا گروپ تو موجود ہے نا، اس وقت بھی حبیب اللہ گروپ تو کتنی آئی پی پیز کو چلانے والے اور کیپیسٹی چارجز کے نام پر ہزاروں ارب روپے وصول کرنے والے موجود ہیں نا. تو جب یہ سب لوگ موجود ہیں، تو جب یہ اتنا کما چکے ہیں، تو ان کو کیوں نہیں ہم اس پر قائل کر سکتے کہ یہ جان چھوڑیں ہماری. اور کوئی پاکستان کا لوکل صنعت کار ایسا نہیں ہے کہ جس سے نیگوشیٹ نہ کیا جا سکتا ہو. میں پوری ذمہ داری سے کہتا ہوں نیگوشیٹ کرنے والا ہونا چاہیے. اس لیے یہ کہہ کر جان نہیں چھڑائی جا سکتی کہ معاہدوں پہ یہ انٹرنیشنل کورٹ میں چلے جائیں گے. پھر چائنا سے بھی پورے وقار کے ساتھ بات کی جائے. ہم ان کے اسٹریٹجک پارٹنر ہیں، ہم ان کے اچھے برے کے دوست ہیں. چائنا نے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے تو چائنا کے بھی ایک ہسٹری ہے. ایک زمانے میں تو ان کی ایئر لائن ہی نہیں تھی، پاکستان سے فلائٹس انٹرنیشنل لا کر چلایا کرتے تھے. یہ تو ہماری بدقسمتی ہے کہ ہمیں وہ حکمران طبقہ ملا کہ جو کچھ نہیں تھے وہ دنیا کے جو چلانے والے بن گئے، اور جو بہت کچھ تھے انہوں نے ملک کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا. چائنا ہمارا اسٹریٹجک پارٹنر ہے، چائنا ہمارا دوست ہے. یہ صرف زبانی باتیں نہیں ہونی چاہیے کہ ہمالیہ سے اونچی اور جو ہے وہ بحر الکاہل کی گہرائی، اگر یہ گہرائی موجود ہے اور ہمیں ایک دوسرے کی ضرورت ہے تو قومی وقار کے ساتھ ان سے نیگوشیٹ کیا جا سکتا ہے. اب بھی بہت ساری چیزوں میں ہمیں ایک دوسرے کی ضرورت ہے. لہٰذا یہ آئی پی پیز کا ایشو ایسا نہیں ہے جو ریزالو نہیں ہو سکتا. ہمارا یہ مطالبات میں سر فہرست چیزیں ہیں. اس لیے ہم ایک جائز مقصد کے لیے یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. آج ہم نے طے کیا ہے کہ جلسہ عام ہوگا اور کل خواتین کا جلسہ عام ہوگا، اور میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ہمارے لوگ شدید بارش میں، دھوپ میں، گرمی میں، شدید حبس میں یہاں پر موجود ہیں اور حالات کو فیس کر رہے ہیں. اس بڑے قومی مقصد کے لیے میں پورے پاکستان سے کہتا ہوں کہ وہ اس دھرنے کو سپورٹ کریں. جو نہیں پہنچ سکتا وہ سوشل میڈیا کے ذریعے سے اس کو سپورٹ کریں. اور ہو سکتا ہے کہ آج میں جلسہ عام میں پاکستان کے مختلف علاقوں میں باقاعدہ دھرنوں کا اعلان کروں. ہماری مشاورت آج اس پر ہوگی کہ پاکستان کے کس کس علاقے میں جس طرح یہاں دھرنا موجود ہے اسی طرح سے دھرنے شروع کیے جائیں. تو ہمارے انشاءاللہ یہ دھرنے کا پورا سلسلہ حق لے کر ہی انشاءاللہ ہم جو ہے وہ اٹھیں گے، اس کے بغیر بات نہیں بنے گی. جہاں تک مذاکرات کی بات ہے، مذاکرات کا معاملہ یہ ہے کہ ہم نے پہلے دن سے یہ بات کہی تھی کہ اگر حکومت ان جائز مطالبات کو ہمارے دھرنے سے پہلے ہی مان لیتی تو ہمیں کیا ضرورت تھی. اب بات یہ ہے کہ دھرنا اور مذاکرات ساتھ ساتھ چلیں گے، اور یہ دھرنا بلکہ شاید پاکستان بھر کے دھرنے یہ ہوں گے. یہ سوویئن گارنٹی ہوگی اب اس مذاکرات پہ عمل درآمد کی. ہمیں کوئی اور گارنٹی نہیں چاہیے حکومت سے. ان کی زبانی جمع خرچ وہ ہم نے پہلے بھی بہت دیکھی ہے. اب عوام کی طاقت انشاءاللہ گارنٹی بنے گی، اور پرامن سیاسی مزاحمت اپنے حق کو لینے کے لیے انشاءاللہ گارنٹی بنے گی. اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت کو بھی مذاکرات کو، معاملے کو ٹالنے کے لیے نہیں، یہ جماعت اسلامی اب یہ جان چھوڑے گی نہیں. یہ میں بہت واضح طریقے سے بتا دوں، یہ جان نہیں چھوڑے گی. یہ مسئلہ حل کرنا پڑے گا، یہ غریبوں کا، مڈل کلاس کا، یہ تاجروں کا، صنعت کاروں کا، یہ 25 کروڑ لوگوں کا مسئلہ ہے، یہ آپ ریزالو کریں. ہاں میں میڈیا کے سامنے یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ ہم بھی وہ لوگ نہیں ہیں جو ایسی آفاقی بات کریں جو ہو نہیں سکتی. جو گراؤنڈ ریئلٹیز میں ممکن ہے حکومت کے لیے، اس پر ہم اپنا ان پٹ بھی دیں گے. ہم بتائیں گے کہ یہ کام ایسے کرنا ہے اور ایسے کرنا. ہمارے پاس ایکسپرٹس ہیں. یہ نہیں ہے کہ ہم ایک ایسا مطالبہ کریں کہ جو پورا ہی نہیں ہو سکتا. اس کی تدریج ہوتی ہے، وہ ہم جانتے ہیں. ہم کوئی بڑھ کے مارنے والے لوگ نہیں ہیں، سنجیدہ بات کرنے والے لوگ ہیں.
اس لیے اگر ہم مطالبہ کر رہے ہیں تو اس مطالبے پر عمل درآمد کا راستہ بھی بتائیں گے، لیکن پھر بھی اگر یہ دھوکہ دیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سب ملے ہوئے۔ لہٰذا بہت واضح طریقے سے ہم یہاں پر موجود ہیں، آج ایک بڑا جلسہ ہوگا انشاءاللہ، جلسہ عام، کل خواتین کا جلسہ عام ہے، آج ہماری مشاورت بھی ہوگی، آج مذاکراتی کمیٹی ہماری ہم نے بنا دی ہے، لیاقت بلوچ صاحب اس کے سربراہ ہیں، جناب ہمارے امیر العظیم صاحب جو سیکرٹری جنرل ہیں وہ اس کے ممبر ہیں، نصر اللہ رندھاوا صاحب جو ہمارے اسلام آباد کے امیر ہیں اور بڑے ظاہر ہے کہ کمیونیکیشن اور اس کے بڑے ایکسپرٹ ہیں وہ اس کے ممبر ہیں، اور فراست شاہ صاحب جو ملک کی معیشت، آئل اینڈ گیس، انرجی اس کے ایکسپرٹ ہیں اور ہماری ٹیم کا حصہ ہیں، وہ اس کمیٹی کے ممبر ہیں۔ تو یہ کمیٹی بات کرے گی اور ظاہر ہے پھر جماعت اسلامی کی مرکز کی اپروول سے پھر جو ہے وہ اس پر فائنل جو ہے ورژن جاری کیا جائے گا۔ ہم سنجیدگی سے مذاکرات کریں گے لیکن مذاکرات کو معاملہ ٹالنے کے لیے استعمال نہیں ہونے دیں گے، اور میری حکومت سے ایک مطالبہ یہ بھی ہے کہ اس وقت بھی مختلف جگہوں پر کچھ ورکرز ہمارے ڈیٹینڈ کیے ہوئے ہیں، تو اچھی بات یہ ہے کہ آج جو مذاکرات کا پہلا دور ہے اس سے پہلے ہی ان کو ریلیز کر دیا جائے، بہت سارے کل ہوئے ہیں، اس سے پہلے پرسوں ہوئے ہیں، لیکن اب جو رہ گئے ہیں ان کو بھی آپ ریلیز کریں، آپ اپنا جیسچر ٹھیک دیں گے تو معاملات ٹھیک طریقے سے چلیں گے، اور آپ کا جیسچر خراب ہوگا تو پہلے ہی مرحلے پہ باتیں رکاوٹ بننا شروع ہو جائیں گی، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ سب کو رہا کریں اور اس دھرنے کو، ہمارے پاس سارے آپشن موجود ہیں کہ یہ دھرنا یہاں تک رکھنا ہے یا دوبارہ سے ہم اسلام آباد کی طرف مارچ کریں، یہ انحصار اب حکومت کے اوپر ہے، وہ کس طرح کا دھرنا چاہتے ہیں، وہ یہ مری روڈ والا ہی دھرنا چاہتے ہیں یا یہ دھرنا اسلام آباد میں ڈی چوک پہ جائے یا پارلیمنٹ ہاؤس پہ جا کر بیٹھے، سارا انحصار حکومت کی سنجیدگی پر ہے، اب بال ان کے کورٹ میں ہے وہ، اور یہ ہمارے لیے نہیں ہو رہا، یہ دھرنے کے شرکا کے لیے نہیں، پاکستان کے لیے ہو رہا ہے، پاکستان کی معیشت کے لیے ہو رہا ہے۔ بہت بہت شکریہ آپ سب لوگوں کی آمد کا۔ لیاقت بلوچ صاحب یہاں موجود ہیں، آج ان کی پہلی میٹنگ ہونی ہے، ہم نے میٹنگ سے جو ظاہر تیاری ہے وہ ہماری اپنی موجود ہے، ابھی بھی ہم مشاورت کریں گے ایک، اور اس کے بعد بات شروع ہوگی، اور میں نے عرض کر دیا ہے کہ اب سارا انحصار حکومت ہے کہ وہ سنجیدگی سے بات کرتے ہیں اور مسئلوں کو ریزالو کرتے ہیں، مطالبات کو مانتے ہیں تو پھر بات آگے بڑھے گی، نہیں مانیں گے تو ہم تو بیٹھے ہی ہوئے ہیں، ہم جا تھوڑی رہیں گے۔ جی مذاکرات کے لیے یہ رکھیں گے یا جس جگہ وہ کہیں گے وہاں جائیں گے؟ وہ اب دیکھیں، یہ ہمارے لیے کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ حل ہونا چاہیے، ادھر بیٹھ جائیں یا ادھر بیٹھ جائیں یا ادھر بیٹھ جائیں، یہ کوئی ایشو نہیں ہے، ہم ایسی چیزوں کے اندر اپنی انا کا مسئلہ نہیں بنانا چاہتے جو معاملات کو خراب کرے۔ اب یہ لیاقت صاحب جانے، وہ کمیٹی جانے، ان کی ٹیم جانے کہ کہاں بیٹھ کر پاکستان کے 25 کروڑ لوگوں کی ترجمانی کرنی ہے، ہم نے ان پہ چھوڑ دیا، ہم نے ان کو اوپن کر دیا۔ سر یہ بتائیے گا کہ کل مذاکراتی کمیٹی یہاں پر آئی تھی، ان کے رویوں کو آپ کو کیسے لگے، کہ سنجیدہ تھے یا نہیں سنجیدہ تھے؟ اور دوسری بات یہ بتا دیجیے کہ اگر آج ہی آپ کے مطالبات مان لیے جاتے ہیں تو آج اور کل والا جو جلسہ عام ہے وہ آپ جو آپ نے اعلان کیا وہ جاری رکھیں گے یا ختم ہو جائے گا؟ نہیں، جلسہ تو ہر صورت میں ہوگا، اور اسی طرح سے یہ جو باتیں ہوتی ہیں نا، ابھی مسئلہ یہ ہو گیا ہے کہ اتنے تجربوں کے بعد اعلانات نہیں، اقدامات سے ہم جانچتے ہیں اب لوگوں کو، اگر اقدام صحیح ہوگا تو ہم ان کا اعلان بھی صحیح سمجھ لیں گے، تو شکل صورت تو اللہ تعالیٰ نے سب کی بہت اچھی بنائی ہے، باتیں بھی لوگ بڑی میٹھی میٹھی کرتے ہیں، کام کیا کر رہے ہیں اصل بات ہوتی ہے، تو حکومت کام ٹھیک کرے تو اچھی طریقے سے بات ہو جائے گی۔ حافظ صاحب یہ بتائیے گا، قائی صاحب کے بعد پہلی دفعہ دیکھا ہے کہ جماعت اسلامی بہت بڑا دھرنا کرنے میں کامیاب ہوئی ہے راولپنڈی میں، لیکن آپ کا پہلے موٹو یہ تھا کہ ڈی چوک جانا ہے، ٹھیک ہے، اور عطا اللہ تارڑ نے کہا جی آپ سے تو پہلے بات ہوئی تھی لیاقت باغ جانا ہے، تو کیا کہیں ایسا تو نہیں کہ پہلے سے آپ کے مذاکرات کامیاب ہوئے ہیں، صرف ٹوپی ڈرامہ کرنے کے لیے آپ آئے ہیں؟ نہیں، اگر مذاکرات کامیاب ہو گئے اور عوام کو ریلیف مل گیا تو آپ کو پریشانی ہے؟ بھائی ایسی باتیں کیوں کرتے ہیں، مسئلہ یہ ہے کہ اگر بجلی کی قیمت جو ہے اگر یہ کم کر دیں تو ہم گولی چلانے تھوڑی آئے ہیں، بات یہ ہے کہ ہمیں تو ڈی چوک جانا تھا، ہم ڈی چوک جا سکتے تھے، بلکہ ہمارے بہت سارے لوگ جن سے ہماری کمیونیکیشن نہیں ہو سکی جو پہلے سے آئے ہوئے تھے وہ تو ڈی چوک 2 مرتبہ پہنچ گئے، یہ کام تو ہم کر چکے ہیں، ہمارے ورکر ہمارے کہے بغیر ہی پہنچ گئے تھے، اس لیے کہ انہیں پتہ نہیں چلا کہ ہم نے پلان بی بنا لیا ہے، لیکن اس کے باوجود ہم نے اپنے دھرنے کو کئی دھرنوں میں تقسیم کر دیا تھا اپنے پلان بی کے تحت، اور وہ بہت آپ نے دیکھ لیا تھا 0 پوائنٹ پہ، اسی طرح سے 26 پر، اسی طرح سے جو ہے وہ یہاں
खुद मरी रोड पर और फिर डी चौक पर भी लोग पहुंच गए थे। इस सब के बावजूद हमें यह अंदाजा हुआ कि अगर ये पूरा मॉब वहां जाएगा और अगर ये रुकावट डालेंगे तो ये पुलिस और हमारे वर्कर्स के दरमियान बहुत बड़ा टकराव हो जाएगा। पाकिस्तान अफोर्ड नहीं कर सकता। हुकूमत तो जिम्मेदारी का मुजाहरा नहीं कर रही थी, जमात इस्लामी ने जिम्मेदारी का मुजाहरा किया और हमने तसादुम से बचाया पाकिस्तान के अवाम को, अपने पॉलिटिकल वर्कर्स को। ये एक एक वर्कर बहुत कीमती है, ये जान देने के लिए तैयार हैं, ये हर जगह पहुंच रही है, रोज मुझसे मुतालबा करते हैं डी चौक जाना है। लेकिन ये हमारी क्यादत की बालिग नजरी है कि जिसने अपनी रेजिस्टेंस को ख़त्म किए बगैर, अपनी मुजाहमत को ख़त्म किए बगैर हुकूमत की इस साजिश को नाकाम किया। वो हंगामा करवाते, पुलिस को इस्तेमाल करते, पुलिस और आवाम आमने सामने होते, लोग कोई गोली चलती शहीद होते, जख्मी होते, मारदार होती और हम कहते हैं कि हमारा धरना कामयाब हो गया। और पॉलिटिकल पार्टीज ये करती हैं कि इस तरह के हालात पैदा करके फेस सेविंग हासिल करना चाहती हैं, वर्कर को मरवा देते हैं और फेस सेविंग लेके घर बैठ जाते हैं, मसला हल नहीं होता। हमने फिर अपने प्लान बी के तहत ये तय किया कि ये सारे धरने अब एक जगह पर आकर मरी रोड पर आ जाएंगे और यहीं बैठ कर हम अपनी पूरी स्ट्रेटेजी, और आज भी मैं आपको वाजे करना चाहता हूँ कि डी चौक से हम दस्तबरदार नहीं हुए हैं, बल्कि मामला अब सारा हुकूमत पर इनसार है। अगर ठीक चलेंगे तो ठीक चलेंगे, वरना डी चौक से भी आगे पार्लियामेंट हाउस का गेट भी मौजूद है। हाफिज साहब, सवाल ये है कि अगर हुकूमत और आपके दरमियान को मुआहदा हो जाता है, वो आपकी बात मान लेते हैं लेकिन वो बिजली कीमतों में कमी नहीं करते, तो जैसा आप ए बी सी, आपने खुद का बी प्लान कारकुनान को नहीं पता था, क्या कोई जमात ने सी प्लान भी ऐसा रखा जो कारकुनान को नहीं पता? सारी राज की बातें तो मैं आपको नहीं बताऊंगा, ये तो नहीं हो सकता ना, मैंने तो बी भी नहीं बताया था आपको, तो इसलिए बहरहाल हम बिल्कुल इसमें हमारी बिल्कुल यकसुई है कि ना सिर्फ मुआहदा करेंगे बल्कि अमल दरामद का रोड मैप भी और अमली इकदामात भी। जब शुरू होंगे तो धरना ख़त्म होगा, ऐसा नहीं होगा कि वो बातें करें, अच्छी अच्छी साइन करें और चले जाएं। इनके बहुत सारे साइन बहुत सारी जगहों पे हुए हैं, अमल दरामद नहीं करते। हाफिज साहब अस्सलाम वालेकुम। हाफिज साहब आप खरी से ठीक है? हाफिज साहब ये बताइए कि हुकूमत के पास एक रवायती जस्टिफिकेशन मौजूद है जो आपके भी नॉलेज में है कि वो कहते हैं कि ये तो निजी कंपनियाँ हैं जिनसे इंटरनेशनल मुआहदे हुए हैं और ज़ाहिर है उनसे मुज़ाकरात जो है बातचीत पहले भी इनफॉर्मली उनसे हुई, लेकिन ये तो एक लंबा प्रोसेस होगा, तो आप की तजावीज़ में ये बात भी शामिल है कि जो हुकूमत मुज़ाकरात करे IPPs के मालकान के साथ तो उसमें जमात इस्लामी भी मौजूद हो, या आप ये IPPs का मामला हुकूमत को ही हल करने की दर दें? बुनियादी जिम्मेदारी हुकूमत की है, उसको ये मसला हल करना चाहिए। हमारी तरफ से ये पेशकश मौजूद है ईमानदारी से, टेक्निकल ग्राउंड पर, एक्सपर्ट ओपिनियन के लिए, पॉलिटिकल नेगोशिएशन के लिए जमात इस्लामी तैयार है। और ये सिर्फ इसी मसले पे नहीं, पूरी कौम फंसी हुई है इस वक्त। इस कौम को अगर निकलना है, इदारों को, हुकूमत को, अपोजिशन को, तो जमात इस्लामी इसके लिए भी मौजूद है कि हम ये काम भी कर सकते हैं। लेकिन ज़बरदस्ती हमें घुसने की का शौक़ नहीं है, पहले ख़ुद तो तैयार हों अपनी अपनी आइनी पोजिशन पर जाने के लिए। लेकिन जहाँ तक IPPs का ताल्लुक है, इन IPPs से बहुत अच्छे तरीके से वही निगोशिएट कर सकता है कि जिसका अपना कोई स्ट्रेक नहीं और उसमें जमात इस्लामी सरे फहरिस्त है, तो हम ये कर सकते हैं। लेकिन हम ये चाहते हैं कि हुकूमत इस काम को अंजाम दे और हम ऐसी गारंटीज हासिल करेंगे जिसके नतीजे में वो धोखा ना दे सकें हमें। मसला आवाम का है भाई, हमारी अना का नहीं है, सीधी सीधी बात जी। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू हाफिज साहब। प्लीज प्लीज जी जी। हाफिज साहब, आपका जो एहतजाज का ऐलान था डी चौक था, वफाकी हुकूमत के खिलाफ था। आप पंजाब में बैठ गए, जब इंटीरियर मिनिस्टर से राबता हुआ तो रैली का जो रुख है फिर लियाकत बाग की तरफ मोड़ा गया, तो आप बी प्लान तक पहुंच गए हैं, आगे GHQ है, तो आगे कोई प्लान है? अच्छा, अब आप क्या चाह रहे हैं कि हालात को आप वहीं पर ले जाएं जहां से बिगड़ते हैं? सर ऐसी बातें ना करें। अब ये इस तरह की जो एडवेंचर्स हैं ना, इसका मुतहम्मिल पाकिस्तान नहीं हो सकता। ये बातें करने में सोशल मीडिया पे बहुत अच्छी लगती हैं, GHQ पहुंच जाओ, आप पारा पहुंच जाओ, फलां चलो। मैं भी ये कह सकता था ना, तुमने हमें इस्लामाबाद से रोका, हम पिंडी में आ गए, कह सकता था ना, इसका मतलब भी सबको पता है, लेकिन मैं नहीं कह रहा। बात यह है कि हम अपना जमहूरी आइनी हक इस्तेमाल कर रहे हैं और हम ना तसादुम चाहते हैं, ना किसी इदारे से लड़ना चाहते हैं, ना हुकूमत से लड़ना चाहते हैं, ना पुलिस से, ना रेंजर से, ना आर्मी से। हम पाकिस्तान के आवाम हैं, उसके तर्जुमान हैं, पूरी पाकिस्तानी कौम इस धरने से उम्मीद बांध कर बैठ गई है, तो हम भी पूरी जिम्मेदारी के साथ इस काम को कर रहे हैं और अल्लाह का शुक्र है कि पेशरफ्त कर रहे हैं। अगर हम पीछे हट गए होते हैं ना, तो फिर आप कहते हैं कि आपने डील कर लिया, हमें डील करके आप
یعنی لوگوں ہمارے مطالبات مان لیے جائیں گے تو ہمیں کیا ملے گا؟ ہمیں چارانے بھی نہیں چاہیے بھائی، ہمیں اپنے لیے کچھ بھی نہیں چاہیے، اور یہ نہیں مانیں گے تو ہم جو مزاحمت کر رہے ہیں اس سے ہمیں کیا مل رہا ہے؟ ہم اظہار و قربانی دے رہے ہیں نا، اس لیے یہ باتیں اب ختم کریں، بالکل اپنا آئینی جمہوری قانونی حق استعمال کیا ہے، بہترین ہماری حکمت عملی ہے جس کو پورے پاکستان نے اپریشیٹ کیا ہے، اور ہم مزید کسی ایسی چیز میں نہیں جانا چاہتے جس سے تباہی پھیلے۔ البتہ یہ بات سمجھ لیں کہ اگر دھوکہ دینے کی کوشش کریں گے تو پھر ہم آگے بڑھیں گے۔ بہت شکریہ۔ آخری سوال ہے، یہ بتائیے گا کہ آپ اپنی اکثر تقاریر میں اور پریس کانفرنس میں اس حکومت کو فارم 47 کی حکومت قرار دیتے ہیں، ایک ایسی حکومت جس کے پاس عوام کا مینڈیٹ ہی نہیں ہے، آپ ان سے مذاکرات کرنے بیٹھے ہیں جن کے پاس عوام کی تائید ہی نہیں ہے؟ اس کے جواب میں ایک بات کہتا ہوں کہ جب کوئی ہائی جیکر جہاز کو ہائی جیک کر لیتا ہے تو مذاکرات کس سے ہوتے ہیں؟ کس سے ہوتے ہیں؟ تو بھائی اب آ گئے تو ہیں تو یہی نا، بات ان سے کریں گے اور جدوجہد کریں گے، اور انشاءاللہ جو صحیح مینڈیٹ ہے اس کو لے کر آئیں گے۔ بہت شکریہ۔